السلام علیکم. آج میں ایک اور بکرا لے کے آیا ہوں عبداللہ عمران گوٹ فارم پر. یہ ابھی ہانڈل ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ابھی ہانڈل ہے, براؤن آئس میں ہے. دیکھیں براؤن آئس میں ہے, اور ابھی یہ 4 دانت ہے منہ سے. اور یہ اس سے ہاتھ ڈال کے دیکھیں. ہینڈل ہے, ابھی اس کی براؤن آئز ہے. اس کے دانت دکھاتا ہوں آپ کو میں. یہ دیکھیں ابھی 4 دانت ہے. ماشاءاللہ سے بہت پیارا جانور ہے. یہ دیکھیں, میں آپ کو اس سے پٹھے بھی کھلا کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں پٹھے کھا رہا ہے ماشاءاللہ سے, بالکل صحیح جانور ہے. میں آپ کو اپنا فون نمبر بھی دے دیتا ہوں, واٹس ایپ نمبر بھی دے دیتا ہوں اپنا میں. ماشاءاللہ سے دیکھیں بکرا کیسا پیارا بکرا ہے. عبداللہ عمران گوٹ فارم, اور میرا نمبر ہے 0322482512 اور دوسرا واٹس ایپ نمبر 030827469775. دونوں واٹس ایپ نمبر ہی ہیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں. اور ہم اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 45,000. اس کی ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں 45,000. ماشاءاللہ سے دیکھیں. اور ہمارے چینل کو لائک کر دیں, سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں, اور گھنٹی کو دبا دیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.